صلوا علیہ وآلہ خیال ہی کر کون تیری برابری ہاتھ کھڑا کر کے صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ سمر گئے میں نے جب زبان سے یہ کہا صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اور بہت بڑی دعا سن کے زبان علیہ اس طرح کیجیے گا اللہ پاک آپ کی دعا قبول فرمائے گا ہو قریب فاصلہ دور کا ہو کرم یہ آج حضور کا ہو کرم سب پہ حضور کا ہو دیدار آج حضور کا جو کرنا چاہتے ہاتھ کھڑا کر کے ہو دیدار آج حضور کا چلو علیہ وآلہ چلو علیہ وآلہ چلو علیہ وآلہ اور میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ان کی نعتوں کا میرے لب سے حوالہ نہ گیا ہو گئی رات ختم ان کا اجالا نہ گیا میں نے ایک بار کہا تھا میری جولی ہو گئی رات ختم ان کا اجالا نہ گیا ان کی نعتوں کا میرے لب سے حوالہ نہ گیا ہو گئی رات ختم ان کا اجالا نہ گیا میں نے ایک بار کہا تھا میری جولی خالی ہے سرکار نے اتنا نوازا کہ سنبھالا نہ گیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا
मुझे इश्क अहमद अता किया हो भला हुजूर की आल का लाल का छटका हर बेरंगे को रंग दे दोनों हाथ खड़े करके हो भला हुजूर की आल का मुझे जीना मरना सिखा दिया हो भला हुजूर की आल का सल्लो अलैहि वसहबिही वबारिक वसल्लम।